حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگوں اپنی ماں بہن کو گالیاں مت دیا کرو۔ ایک شخص کھڑا ہوا کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بھلا کوئی شخص اپنے ماں باپ کو گالی کیسے دے سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کسی نے بھی کسی کی ماں بہن کو گالی دی، گویا اس نے اپنے ماں اور بہن کو گالی دی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو روشن کرے جس نے میری کوئی حدیث سنی اور جیسے ہی سنی آگے سینڈ کر دی۔